بسم الله الرحمن الرحیم. یہ فلسطین ہے اور یہ بدر الحدیث ہوٹل کی فرنٹ ایلیویشن ہے. یہ انٹرنس یہ لوبی اور یہ ریسیپشن بدر الحدیث ہوٹل نزد مسفلا پل بالمقابل کار پارکنگ. یہ کوئنٹ بیڈ روم ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کے بلاگ کا آغاز ہم درود پاک سے کرتے ہیں. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. چلیں ایک شارٹ سا روم ٹور کرتے ہیں. یہ میرر ہے, کبرڈ ہے, روم فریج, یہ ایل ای ڈی, اے سی, روم فریج,